سر مولا پر جو سجدے میں لگی ہے وہ درد و علم ہے کہ زمین کانپ رہی ہے. نوحہ کو نہ مسجد میں ہیں جتنے ہیں نمازی, سر پیٹتے آئے ہیں فرشتے ہو کے قدسی. باویلا کا ایک شور جو مسجد سے اٹھا ہے, کوفوں علم و درد کے طوفانوں میں گھرا ہے. لگتا ہے کہ جنت سے ولی اور پیمبر ماتم کے لیے اترے ہیں سب فرش زمین پر. گریا گنا غم خار جمالا کے ہے گھر گھر, ہے سامنے نظروں کے قیامت بھرا منظر. روتی ہے سحر روتا ہے تارا وہ سحر کا, مولا کا لہو بہتا ہے ہاتھ نے پکارا. لفظ گردش غم مولا سے رکی جاتی ہے. والیا والیا کی صدا آتی ہے. فرق پر آپ کے جب وار ستمگر نے کیا, لپتھا آپ کے بس اس تو بے رب کعبہ. ایسا دنیا نے کہاں صابر و شاکر دیکھا. والیا والیا کی صدا آتی ہے. روبرو آپ کے جب آپ کا قاتل آیا, آپ کی ہیبت و شوکت سے وہ تھا گھبرایا. آپ نے شربت شیر اس کو مگر پلوایا. والیا والیا کی صدا آتی ہے. بستر مرگ پا بھی ان کی مروت ہے وہی, ہے وہی دریا دلی اور عنایت ہے وہی. منزل صبر میں ہے ورنہ شجاعت ہے وہی. والیا والیا کی صدا آتی ہے. پھر بلا کر یہ حسن کو میرے مولا نے کہا, میرے قاتل پر تم ایک بار ہی کرنا بیٹا, یہ سزا اس کی ہے باقی جو ہو مرضی خدا. والیا والیا کی صدا آتی ہے. پھر یہ مولا جہاں نے کیا شبر سے کلام, بعد میرے ہو میرے لال تم امت کے امام. اب ہو تم اور یہ ہے دین و شریعت کا نظام. والیا والیا کی صدا آتی ہے. راز امامت کے سبھی سونپ دیے شبر کو, صلح کا کام دیا صلح کے اس پیکر کو. دی سوا آپ صداقت کے ہنسی گوہر کو. والیا والیا کی صدا آتی ہے. دست شبر میں علی نے دیا شبیر کا ہاتھ, اور کہا یہ ہے میرے تشنا و دلگیر کا ہاتھ. دست تنویر میں تھا صاحب تنویر کا ہاتھ. والیا والیا کی صدا آتی ہے. نبض گردش غم مولا سے رکی جا کر چکے سب کو حسن کے جو حوالے مولا. مادر حضرت
عباس کو روتے دیکھا، پاس پھر اپنے بلا کر سبب اس کا پوچھا، بولی ام البنی کیا ہے میرے بیٹے کی خطا، آپ نے کیوں اسے شپر کے حوالے نہ کیا، مرتضی نے تبھی غازی کی جبی کو چوما اور شبیر کو پاس اپنے بلا کر یہ کہا، میں نے بھائی کو تیرے تیری پناہ میں دیا، پھر یہ عباس سے کہتے تھے مخاطب ہو کر، تو ہے ناموس کے پردے کا محافظ دلبر، چھن جائے تیری بہنوں کے سروں سے چادر، غم نہ کرنا تیرا اس راہ میں کٹ جائے جو سر، کلثوم کو ہے تیرا بھرم، ان کو پہنچائے نہ جلاد و ستمگار علم، رہنا تو ان کا محافظ رہے جب تک بھی دم، کربلا میں اے میرے لال قیامت ہوگی، سبت احمد کو وہاں تیری ضرورت ہوگی، میرے کنڈے پا بہت پیاس کی شدت ہوگی، مالیا مالیا خون کا میرے وہاں زور دکھانا دلبر، لشکر ظلم کو اب روپ اٹھانا دلبر، وعدہ عالم انوار نبھانا دلبر، تجھ کو شبیر پہونا ہے میرے لال فدا، کارنامہ ہو عجب دشت مصیبت میں تیرا، بھول پائے نہ یہ کونین کبھی تیری وفا، سربخم ہو کے یہ عباس نے بابا سے کہا، میں غلام ان کا ازل سے ہوں یہ میرے آقا، میرے ہر فعل پہ ہے ان کی رضا کا پہرا، دشت غربت میں اگر نرغا کرے فوج عدو، اپنے آقا کے پسینے پا بہاؤں گا لہو، وقت آیا تو کٹاؤں گا میں فرق و بازو، پیری دا ہوں گی نہ شہزادیاں صحرا میں کبھی، جب تک ایک سانس بھی ہے جسم میں میرے باقی، مجھ سے آقا کو بھی کوئی نہ شکایت ہوگی، چوم کر نہ
نظروں سے غازی کو یہ مولا نے کہا، تجھ سے راضی ہے میرے لال نبی اور خدا، حشر تک سجدہ کرے گی تجھے دنیا اے وفا۔ جفا کار نے دکھلایا اصل زخم میں ٹیس اٹھی تر پہ شہ جن و بشر، حسرت و یاس کی کن بے غم کی پر نظر۔ اور پھر سب کو علی روتا ہوا چھوڑ گئے، رشتہ دنیائے دنی سے وہ خوشی توڑ گئے، اپنے خالق کے لیے خلق سے منہ موڑ گئے۔ تیسری شب میرے مولا پتھی بادے ضربت، آپ نے کی تھی جب اس دار فنا سے رحلت، روتی ہے بولتے قرآن پہ ہر ایک آیت۔ امتحان کتنے تھے اور کتنے تھے غم بہر علی، کیا قلم لکھے یہ احسن کا پڑھے کیا یہ نقی، محو گریا ہے گزرتی ہوئی ہر ایک صدی۔